अस्सलामु अलैकुम। आमिर रिजवी हाजिर है एक मरतबा फिर कौन पूछेगा के साथ। नाजरीन, 29 अक्टूबर को एक खबर तमाम चैनल्स की जीनत बनी थी। ये खबर थी पापोश नगर कब्रिस्तान की, जहां पौधों और कब्रों की देखभाल करने वाले मोहम्मद रियाज पर मुर्दा औरतों की बेहुरमती करने का इल्जाम लगा। पुलिस की फराम करदा मालूमात के नतीजे में मीडिया ने इस खबर को जिस अंदाज में पेश किया, क्या वो शर्मनाक थी? मगरबी दुनिया ने क्या कुछ नहीं कहा मुसलमानों और पाकिस्तानियों को। हम बहैसियत मुसलमान इतने जिनसी बीमार हैं कि मुर्दा औरतों को भी नहीं छोड़ते। लेकिन नाजरीन, जब दुनिया टीवी ने इस केस की तफ्तीश शुरू की तो अजीब व गरीब इंकिशाफात हुए। हमने नए सिरे से तमाम मालूमात जमा करने का इरादा किया। आज हम बात करेंगे इसी मौजू पर। पापोश नगर का कब्रिस्तान, असल मुजरिम कौन? पुलिस, मीडिया या पूरी कौम? इस वक्त मैं मौजूद हूं उस कब्रिस्तान में जहां से ये रियाज की कहानी शुरू होती है। मुझे ये बताइए, रियाज कैसा आदमी था, किरदार कैसा था उसका? सर, कम से कम उसको मैं अगर जानता हूँ तो 18-20 साल से जानता हूँ। यहाँ पे वो पानी वगैरह डालता था। पहले रिहाइश भी यहीं थी, बंगश कॉलोनी के अंदर। उसके बाद यहाँ से चले गए, वालदा का इंतकाल हो गया या भुट्टू कॉलोनी कब्रिस्तान में। बाकी ये कि जैसे जैसे वो वक्त के साथ जवान हुआ है तो उसके अंदर हमने एक चीज़ देखी है कि जोहर की टाइम जैसे 1:30 बजे होती है जमात, तो वो यहाँ से 12-12:15 बजे जाता था मस्जिद के अंदर। वहाँ जाके वो सफाई सुथराई धुलाई गर्जिया 1-1.5 घंटे की वो वहाँ सफाई करता था। तो हमने तो उसके किरदार में कोई ऐसी नहीं देखी है। पुलिस रियाज को पकड़ के कब लेके गई है? 24 तारीख को। वो भी यहाँ पे एक मर्डर का केस हुआ था। अच्छा, मर्डर में लेके गई? जी हाँ, मर्डर केस में लेके गए थे। 14-15 बंदे लेके गए थे। उसके अंदर इन बाबा के भी 2 बच्चे हैं जिनका अभी तक कुछ पता नहीं है। लेकिन जो FIR उसकी कटी हुई है वो 29 को कटी है, तो वो 24 को पुलिस ले गई और FIR 29 को कटी है। यहाँ ये बताया गया है FIR में कि उसके पीछे लोग भी भागे हैं और उन्होंने कहा कि ये आदमी कब्रों की बेहुरमती कर रहा था। नहीं जनाब, ऐसी कोई भी शहादत नहीं है यहाँ की, ऐसी कोई भी बात नहीं। पुलिस तो कह रही है सर, लिखा हुआ भी है FIR। पुलिस कह रही है, पुलिस को तो आप अच्छी तरह जानते हैं, तो कुछ भी कह सकती है। आप अपने दिमाग से भी सोचें, क्या खुदा का अजाब नाजिल नहीं होगा? जो वो इकरार कर रहा है वो अपनी जबान से तो कह रहा है कि आपको मालूम है किस तरीके से कहलवाया होगा। अच्छा, मुझे ये बताएं, नशा वगैरह कोई सिगरेट पान छालिया कुछ तो करता होगा, इसलिए कि FIR में लिखा हुआ है कि उसके पास से ½ किलो चरस बरामद हुई। नहीं जनाब, ऐसी कोई भी बात नहीं उसमें। सिगरेट भी नहीं पीता? बिल्कुल भी नहीं। आपके 2 बच्चे भी रियाज के साथ उठाए गए थे, तो आपके बेटे कहाँ हैं इस वक्त? दोनों मेरे दोनों बेटे इस टाइम जेल में हैं, जबकि FIR के अंदर उनका नाम नहीं है और बला वजह उनको जेल के अंदर उन्होंने बंद किया हुआ। कुछ डिमांड की पुलिस ने आपसे? पुलिस ने मुझे शुरू में डिमांड करी थी, बाबा आप कोई पैसों का अच्छा बंदोबस्त कर सकते हो तो आप। मेरे को उस टाइम बोला था कम से कम लाख 1.5 का, तो मैं तो गरीब आदमी हूँ, मथुराए का। कुछ नहीं किया बच्चे ने और वो पुलिस उठा के ले गई। उन्होंने मुझे, पुलिस वालों ने मुझे बोला था बाबा आप इनको भी राजी करो, हमें भी राजी करो। थाने में कोई था यहाँ से कोई ऐसा मौजूद जो बता सके कि किस तरह कबूल? मैं थाने के बाहर खड़ा हुआ था, रियाज के ऊपर 4 पुलिस वाले बड़े तशद्दुद से डंडों से पड़े हुए थे। वो इतनी चीख पुकार कर रहा था, मेरे से बात नहीं होती क्योंकि जुल्म किया हुआ है। पुलिस ने तशद्दुद किया। उसके ऊपर 4 पुलिस वालों ने इतना तशद्दुद किया हुआ था, मार रहे थे उसको इतना बेदर्दी से कि बाहर बंदा जो है ना वो सुन नहीं सकता, क्यों हमारे बेटे भी अंदर बंद थे। लेकिन हमने जब पता किया भाई हमारे बेटे के ऊपर तशद्दुद हो रहा है, लेकिन पता चला नहीं कि भाई ये रियाज को मार रहे हैं 4 पुलिस वाले। जब इतना बेदर्दी के साथ उसको मारा गया तो वो तो लाजिम बोलेगा भाई मैंने ये काम किया। क्यों? तो उस मार की वजह से। सबसे पहले तो मैं जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस आपके सामने बयान कर दूं कि जिस शख्स को मस्जिद का आदी देखो उसकी ईमानदार होने की गवाही दो। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे सामने 5 वक्त की नमाज़ पढ़ता था, मस्जिद की सफाई अजान के साथ करता था और नमाज के बाद वो अक्सर कुरान की तिलावत करता था। लेकिन उसके ऊपर जो इल्ज़ामात लगाए हैं उससे अल्लाह से बेहतर कोई नहीं जान सकता। यहाँ पे एक मीडिया टीम आई थी, उनकी सबसे पहले बड़ी गलती ये थी कि वो पुलिस के साथ आए थे।
اور ایک رات پہلے کچھ پولیس والے آئے تھے جو یہاں اہل محلہ کو اور عزیزداروں کو دھمکی دے کے گئے تھے کہ صبح کو ریاض کے خلاف بولنا ہے، اگر کسی نے حق میں بولا تو وہ بھی ریاض کے ساتھ ہی ہوگا۔ کون آیا تھا، کون دھمکی دے گیا یہاں؟ منیر شاہ اور صفدر حسین یہ آئے تھے کہ بھائی آپ نے میڈیا والوں کو بیان کیوں دیے، اور اس بات پہ میرے ساتھ لڑے ہو، اور ہم لوگوں نے ہاتھا پائی کیا۔ تو زبردستی بولا گیا کہ ریاض کے خلاف بیان دینا ہے۔ جی ہاں۔ وحید بھائی کیا ہوا تھا؟ ریاض اٹھ گیا، گرفتار ہو گیا، اس کے بعد آپ کو کیوں لے کے گئے؟ میرے گواہ کے لیے لے گیا تھا۔ تو آپ نے کیا گواہی دی وہاں؟ میں نے اس کو بولا میرے کو کچھ پتہ نہیں ہے بھائی، میں نے کچھ دیکھا نہیں۔ اس نے بولا تم مار دوں گا، میں نے بولا مارو میرے کو، میں نے تو کچھ دیکھا نہیں ریاض کو۔ مارا انہوں نے آپ؟ نہیں کچھ نہیں بولا، اچھا، وہ بولا دفن ہو جاؤ بس، میں نے آ گیا بس۔ شاید یہی وجہ ہے کہ عدلیہ جو ہے پولیس کے سامنے گواہی کو گواہی نہیں مانتی۔ کہیں جائیے گا نہیں، تھوڑی سی دیر میں واپس آ رہے ہیں، کیونکہ اس کے بعد ہمارے ساتھ ریاض کے وکیل ناہید افضال صاحب موجود ہوں گے اور ہمارے کچھ جرنلسٹ دوست جنہوں نے اس خاص کیس پہ بہت ریسرچ کی۔ اس وقت ہمارے پاس ملزم ریاض کے وکیل ناہید افضال صاحب موجود ہیں، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام بھائی۔ ریاض کے بارے میں کچھ بتائیے سر۔ اس کیس کو جو پولیس نے بنایا ہے وہ یہ بنایا ہے کہ ملزم ایک ایسے گھناؤنے جرم کا مرتکب ہوا ہے کہ گویا اس نے وہ خواتین جو تازہ جن کا انتقال ہوا ہے اس کی قبر کو کھول کے ان کے ساتھ گناہ کیا۔ اس کیس کے اندر ایک آدمی عینی شاہد ہے، باقی پولیس کا اس کیس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ پولیس قبرستان کے باہر اپنی پکٹ پہ کھڑی ہوئی تھی، خود پولیس کے مطابق کچھ لوگ بھاگتے ہوئے آئے اور انہوں نے پکڑو کی آواز لگائی۔ تاریخ کیا تھی اس دن سر؟ 29 تاریخ۔ 29 تھی جی ہاں، اچھا، اہل محلہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو تو 24 کو ہی اٹھا کے لے گئے تھے۔ بالکل، وہ 2 3 دن سے کسٹڈی میں 24 تھا۔ تاریخ کو اگر وہ ان کے ساتھ تھا، پولیس والوں کے حوالات میں تھا موجود، تو وہ 24 25 26 27 29 مطلب 28 29 کو نکل کے اس نے کیسے کیا یہ؟ 29 کو تھانے سے بٹھائیں موبائل میں، یہاں ادھر قبرستان میں لے کے آئیں، قبرستان میں اس کو چھوڑ دیں اور اس کے پیچھے 4 آدمی بھاگیں، پکڑو، آگے جا کے تھانے میں بٹھا دیں کہ اب یہ بھی پکڑ کے لائیں۔ ماشاءاللہ ہماری پولیس جو ہے وہ یہ ہے کہ اس ملک میں بکری کو ہاتھی اور ہاتھی کو بکری کر سکتی ہے، سب جانتے ہیں شہری، اور کتنے نیک لوگ ہیں یہ، ان کی شکلیں دیکھیں ان کی کہ یہ پولیس کم خود بیچارے بیمار اور یعنی وہ لگتے ہیں۔ تو یہ کیس بنا جو پایا ہے اس کے اندر ان کے پاس وٹنس صرف ایک ہے، سارا کیس ایک گواہ پر کھڑا ہے۔ اس گواہ نے جو کچھ عدالت کون ہے وہ؟ گواہ عبدالواحد ہے، اس نے جو کچھ عدالت میں کہا ہے، اس کے بعد یہ کیس پھانسی کا پھندا بھی بن سکتا ہے کسی افسر کے لیے۔ پھانسی کا پھندا مطلب یہ نہیں کہ پولیس والا پھانسی چڑھ جائے گا، لیکن پولیس والے کی وردی اتر سکتی ہے اگر اس ملک میں کسی اعلیٰ افسر کے دل میں تھوڑا بہت بھی اگر رحم ہے۔ یہ کیس جو کیس بیان کیا گیا ہے، جو سیکشن لگائی گئی ہیں 376 377، یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ سب سے پہلی بات تو 376 377 کے کیس یہ ہے کہ خود آدمی شکایت کنندہ ہو کہ میرے ساتھ ایسا فیل کیا گیا ہے، پھر اس کا میڈیکل ہو، دونوں پارٹی کا میڈیکل ہو، کرنے والے کا بھی اور جس کے ساتھ کیا گیا اس کا بھی ہو۔ اس کے اندر میڈیا کا رول کے لیے خاص طور پہ ایک خاتون صاحبہ تو بڑی چیخ کے، جیسے کہ یہ آدمی نے ایسا جرم کیا ہے، 40 دفعہ یہ پروگرام چلا ہے اور اس کو قبروں میں اتار کر اور اس کے موبائل کی لائٹ میں دکھایا گیا، اور میڈیا نے دکھایا کہ ریاض کہہ رہا ہے کہ میری غیرت جب جاگی، جب میں نے موبائل کی لائٹ کی تو ایک مردہ عورت کی آنکھ میں سے روشنی نکلی تو میرا ایمان جاگ گیا۔ واٹ از دس نانسنس؟ ابھی کیس اس پہ چلا نہیں ہے، آپ نے اس کو پورا کیس ثابت کر دیا۔ کتنی شرمناک کی بات ہے۔ کیا ہمارا تاثر گیا ہے پورے ملک دنیا کے اندر؟ کیا ہم مردوں کو بھی نہیں چھوڑتے ہیں، جبکہ دنیا جانتی ہے کہ واحد مسلمان ایک ایسا دین ہے جس کے اندر زندہ تو زندہ، مردوں کا بھی احترام ہے۔ ہم تو مردوں کو نہلا کر دھلا کر وضو کر پاک صاف کپڑے کر کے نماز کرنے کے بعد اور ایک پاک جگہ کے اندر اتارتے ہیں۔ ہم افتخار بھائی یہ کیا ہے؟ یہ جس دن ایف آئی آر کٹی اس کے دوسرے دن یہاں ان کے ساتھ جو لڑکے بند تھے وہ 4 لڑکے میرے پاس آئے، افتخار بھائی یہی مسئلہ ہے، میں اسی علاقے کا رہائشی ہوں اصل میں، تو اس لیے لوگ مجھے جانتے ہیں، تو انہوں نے ساری ڈیٹیل بتائی، تو میں نے کہا میں اس پہ پھر انٹروگیٹ کرتا ہوں۔ اس پہ انٹروگیشن میں مجھے شروع میں ہی یہ بات پتہ چلی کہ پولیس نے تھریٹ کر کے اور ٹارچر کر کے اس کو منہ سے کہلوایا، اور اس میں کچھ چند پولیس والوں کے میں نام بھی لوں گا، اس میں ASI بوٹا ہے پاپوش نگر کی، منیر شاہ اور بٹ ہے کوئی سپاہی، وہ یہاں آگے باقاعدہ تڑیاں لگاتے رہے، دھمکیاں دیتے رہے لوگوں کو کہ ریاض کے اگینسٹ آپ نے بیان دینا ہے۔ ریاض کیوں اتنا امپورٹنٹ ہو گیا کہ اس کے خلاف اتنا بڑا کیس بنا کے اس کو ہٹانا ہے؟ جو جھگڑا ہے سارا قبرستان کی تجارت کا، قبروں کی۔